Where did you grow up, Mama? سوری زندگی سوری قوم محمد ردیت یہ کورن میں فرق یہ چو سینی چو شیعہ یہ چو یہ یہ چو ہو مگر یہ سمجھو اللہ تعالیٰ چو ساید مرد ملک کوشش کرنے چنہ اس کم تکلیف تو لیں اللہ آج رائے شماری جوانی کم کم بیٹھنا بیان کر مگر اپنی ایمان پر کھڑا کوئی کیا کوشش کرے بس میں اکر بولی ہے مضبوط یہ ہے اللہ تعالیٰ دینوں پر آمین اللہ تعالیٰ دین کے من جانتا سو بی دین اکی داری محمد اولاد دین احمد تاتواج پر ایک پر دیتی بے ایک خدای سے کات سائر میں اس بات میں شواری آتا ہے قرآن سے پارنی قرآن سے پارنی کتن کا سب اس جانتا سکول بنتا ہے خدای سے یہ لے سب سے کلام ہی زانا کہ کیا چھو سوز موت کوئی نہیں کیا چھو نہ ہوئے مسلمان کام تولا But آپ سے اس پر کس قسم کیا وہاں پتا ہے نجات ہر طرف کوشش کر رہا مشکلات کرتا ہے کچھ یار ایک شیر بکری اساسا اللہ تعالیٰ نجات بٹ بڑی دور سے بول